आदाब, मैं हूं शादाब और आप देख रहे हैं नया वक्त न्यूज़। अदब लिखने के लिए हमारे पास मौज़ूआत की कमी नहीं है। हमारे अतराफ़ ऐसे कई मौज़ूआत हमें मिल जाएंगे जिस पे हम अपना अदब तख्लीक कर सकते हैं। लेकिन मज़हब एक ऐसा मौजू है जिस पे लिखने से पहले, लिखते वक्त और लिखने के बाद भी मुसन्निफ़ सोचता रहता है, शायर सोचता रहता है कि क्या उसने कहीं कुछ गलत तो नहीं लिख दिया, या उसने कहीं कोई ऐसी बात तो नहीं कह दी जिस पर उस पर उंगली उठे या उसे निशाना बनाया जाए। ये एक ऐसा पुल सिरात है जिसके चलने से हर कोई डरता है, हर कोई घबराता है। और ऐसे वक्त अगर कोई मुसन्निफ़, और ख़ास अगर मुसन्निफ़ा या ख़ातून अगर इस पर कलम उठाने की हिम्मत करे तो मैं समझता हूँ बड़े दिलगुदे का काम है। जी हाँ, ऐसा ही काम हमारी ज़किया आपा ने किया है, जिसे ज़किया मुशर्री के नाम से जाना जाता है। ज़किया मुशर्री साहिबा ने अपना नया नॉवल, ऐसी मौजू पर अपना नया नॉवल तहरीर किया है जिसका नाम है बुल्ला की मैं जाना कौन। बुल्ला की जाना मैं कौन बुल्ले शाह के कलाम का मशहूर कलाम का मिसरा है। और वाकई नॉवलेट पढ़ते वक्त जो उसका रावी है हर्ष, उसके ताल्लुक से हम सोचने लगते हैं कि वाकई वो अपने पहचान के लिए कितना परेशान है। ये कहानी है एक ऐसे जोड़े की जिसमें जो लड़का है समीर वो हिंदू है, शबनम वो मुसलमान है। ये दोनों मोहब्बत करते हैं, शादी करना चाहते हैं, और फिर उसके बाद जानते हैं आप कि क्या होगा। हमारे समाज में दो मज़हब के लोगों को आपस में शादी, दो मज़हब के क्या, अब तो ऐसा हो गया कि एक ही मज़हब में ही अंदर अंदर इतने तफ़रीक़े पड़ गए हैं, इतने लोग बढ़ गए हैं मसलक के अंदर, मुसलमानों में, हिंदुओं में, जातियों में, कि वो आपस में ही शादी करना मंजूर नहीं करते। तो फिर अब जब दो अलग अलग मज़हब के लोग आपस में शादी करने की जब सोचते हैं तो कितना बड़ा वाविला मच सकता है, ये आप जानते हैं। लेकिन सोच बदल गई है, माशा फैल गया है, बढ़ गया है, तो लड़के वाले और लड़की वाले भी उस बात को एहसास तो कर लेते हैं। लेकिन जो मसले मसाइल पैदा होते हैं, निकाह से लेके तलाक़ तक बात जब जाती है, तो हर जगह अपने अपने मज़हब के जो रीति रिवाज और रिवायतें बीच में आने लगती हैं। उसको इस ज़किया आपने बड़ी खूबसूरती से उठाया। जिसे जब निकाह करने की बात आई तो लड़के वाले तो कह रहे हैं कि फेरे पड़ने की बात हो रही है, लेकिन लड़की की माँ कहती है कि भाई हम तो निकाह करवाएंगे, और वो भी तब होगा निकाह जब लड़का मुसलमान हो जाएगा, क्योंकि मुसलमान में ही निकाह जायज़ है, गैर मुसलमान की आपस में शादी जायज़ नहीं है। तो वहाँ एक मसला आता है तो वो लोग कोर्ट मैच कर लेते हैं। फिर बाद में जब उनको बच्चा पैदा होता है, हर्ष जो इस कहानी का असल रावी है, तो उसके नाम रखने की बात आती है। फिर उसको कई साल बाद याद आता है कि उसका ख़तना नहीं हुआ है, तो ख़तना की रस्म की बात आती है। लड़के वाले जो ब्राह्मण ख़ानदान से है वो उसको जनेऊ पहनाने की रस्म करना चाहते हैं। तो मसले जो मसाइल जो इस तरह से जो एक एक करके जो पैदा होते जाते हैं, और एक जो कहानी बुनने के लिए जो बहुत सारे ज़रूरी लवाज़मात है उनका ज़किया आपने बड़ा खूबसूरती से इस्तेमाल किया है, और कहानी को बहुत अच्छे से बुना है कि कहानी आप पढ़ते वक्त सारे मसाइल भी आते जा रहे हैं, कहानी भी आगे बढ़ रही है, और हमें ये भी पता चलता जाता है आहिस्ते आहिस्ते कि सिर्फ इस्लाम मज़हब में क्या रीति रिवाज है जो लोगों पर थोप दिए गए हैं, जो लोगों ने अपने ऊपर ओढ़ लिया है, और उसे करना बहुत ज़रूरी समझते हैं, नहीं तो वो काफिर हो जाएंगे या नास्तिक कहला दिए जाएंगे। उसी तरह हिंदू धर्म में भी काफ़ी ऐसे रीति रिवाज है जो वो लोग नहीं करना चाहते हैं, जो लोग नहीं मानते हैं, जिसको करना ज़रूरी भी नहीं समझते, लेकिन वहाँ उनके लिए कितना ज़रूरी है वो अपने धर्म की हिफाजत करने के लिए। ये सब बातें जो हम आसपास अपने माहौल देख रहे हैं, जहाँ पे धर्म इतना या मज़हब इतना आक्रामक हो गया है, जिसे कह सकते हैं आप, कि अब तो मज़हब के अलावा मज़हब की बात होती है तो यानी चाकू छुरियाँ तलवारें चल जाती हैं। तो ऐसे माहौल में अगर दो जुदा मज़हब वाले आपस में मिल के एक अपनी अच्छी खासी आरामदेह ज़िंदगी गुजारना चाहे तो ये समाज उन्हें जीने नहीं देता। लेकिन कहानी यहीं ख़त्म नहीं होती है। आपको लग रहा होगा कि ठीक है, ऐसी कहानियाँ तो बहुत लिखी गई है, ऐसे बहुत से बातें हो गई है, इसमें नया क्या है? इसमें नया है, बिल्कुल नई चीज़ है। हमने इस्लाम की बात कर ली, हमने हिंदू धर्म की बात कर ली,
لیکن اس میں ذکی آپا نے ایک دودھ کی کوڑی بھی لے آئے ہیں، انہوں نے یہودی مذہب بھی لے آیا ہے۔ یہ لڑکا ایک دن درگاہ میں اپنی ماں کو لے جاتا ہے کیونکہ اس کی ماں درگاہ جانا پسند کرتی ہے۔ یہ اپنے آپ کو ابھی تک کسی مذہب میں بانٹ نہیں پایا، نہ یہ اپنے آپ کو ہندو کہتا ہے نہ اپنے آپ کو مسلمان کہتا ہے، یہ اپنی ماں کا مذہب اور باپ کا دھرم کہتا ہے، لیکن خود کسی مذہب میں ابھی تک فٹ نہیں کر پایا اپنے آپ کو، کیونکہ وہ خود پریشان ہے کہ وہ کس مذہب کو چنے۔ اسے دونوں مذہب ٹھیک لگ رہے ہیں، اچھے لگ رہے ہیں۔ وہیں اس کی ملاقات ایک ایسی فارنر اسٹوڈنٹ سے ہو جاتی ہے جو یہودی ہے۔ اب وہ یہودی لڑکی کیسے اس کی زندگی میں آ گئی ہے، اور وہ یہودی لڑکی ہے، اب یہ اس یہودی لڑکی کے سامنے اچانک اس کا خون ٹھاٹھے مارنے لگتا ہے، اور یہ خود مسلمان بن کے اس کی طرفداری مسلمانی طرفداری کرنے لگتا ہے، مسلمانی طرف سے اس کے ساتھ بحث کرتا ہے، مباحثے کرتا ہے، حالانکہ اس سے پیار بھی کرتا ہے۔ یہ ایک بڑا مدعا جو اس کے اندر جو بڑا ایشو اٹھایا انہوں نے کہ 3 مذہب کو ایک ناولٹ میں سمو دینا، اس کے ریتی رواج، اس کی روایتیں، اس کی تاریخ، آپ پڑھتے رہیں گے صرف 120 صفحے کے ناول کے اندر اتنا سب کچھ ذکی آپا نے کم الفاظ میں اتنی ساری باتیں کہہ دی ہیں نا کہ ہمارے لیے بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس ناولٹ کو 120 نہیں، کم سے کم 520 صفحات میں لکھا جانا چاہیے تھا، کیونکہ ان 3 مذہب کو، ان 3 دھرموں کو کی جو تاریخ ہے، اس کے جو واقعات ہے، کہیں کہیں بہت تاریخی حوالوں سے بھی بات کی ہے ذکی آپا نے، کہیں بہت سارے تاریخی واقعات کا ذکر کیا ہے اس کے اندر انہوں نے، اور کیسے ریتی رواج کے دقیانوسیت پر باتیں کی ہیں۔ تو یہ ایک بہت مزیدار بھی ہے، بہت اچھا بھی ہے، اور بہت کہیں کہیں ہمیں مایوس بھی کرتا ہے، کہیں کہیں ہمیں جھنجھوڑ دیتا ہے یہ ناول پڑھتے وقت۔ اتنی ساری باتیں اس کے اندر، اتنی ساری مذہب پر چوٹ ہے، اور جو لیکن کہیں بھی آپ ذکی آپا کو پکڑ نہیں سکتے کہ یہ اسلام کے خلاف بات ہے، یہ ہندو دھرم کے خلاف بات ہے۔ جی نہیں، انہوں نے ایک عورت کی کشمکش، ایک بچے کی پریشانی، ایک باپ کا درد، ایک دادی کی جستجو، ایک نانی کی مذہب کے خلاف، مذہب کے تئیں، معاف کیجیے، مذہب کے تئیں جو محبت ہے، وہ سب جس طرح سے بیان کی ہے نا، وہ پڑھنے کی چیز ہے، پڑھنے کے لائق ہے۔ مجھے صرف ذکی آپا سے ایک شکایت ہے اس ناول کو لے کے کہ ذکی آپا نے ایک نہیں 2 کہنا چاہیے، جو پہلی شکایت تو میں نے کہہ دی کہ یہ ناول 120 صفحات کا نہیں، کم سے کم 520 صفحات کا ہونا چاہیے تھا، بہت ذخیم ہونا چاہیے تھا، بہت کھل کے لکھنا چاہیے تھا۔ لیکن ذکی آپا کا یہ کمال ہے کہ بہت کم الفاظ میں بہت سی باتیں کہہ جاتی ہیں، اور وہ ان کا خاصہ ہے۔ اس لیے اگر 120 صفحے کا بھی ناول پڑھتے وقت ایسا نہیں لگتا کہ ہم 120 صفحات کا ناول پڑھ رہے ہیں، ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم ایک بھرپور ناولٹ نہیں، ایک بھرپور ناول پڑھا ہے، اور بہت ساری چیزیں اس میں جاننے کو ملتی ہے، بہت سمجھنے کو ملتی ہے۔ جو شکایت مجھے ذکی آپا سے اس ناول کو لے کر ہے وہ یہ ہے کہ اس ناول کے جو خاص کردار، اہم کردار ہیں، سارے اتنے انٹلیکچوئل ہیں، سارے اتنے سمجھدار ہیں، اور اپنے اپنے مذہب اور مذاہب کی اتنی جانکاری رکھتے ہیں کہ وہ باقاعدہ بحث مباحثے کر رہے ہیں بیٹھ کے، اور اپنی اپنی دلائل دے رہے ہیں، اپنی دلیل دے رہے ہیں، چاہے وہ اسلام کی بات ہو، ہندو دھرم کی بات ہو، یا یہودیت کی بات ہو۔ کہیں نہ کہیں مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ ان کرداروں کے پیچھے ذکی آپا خود نہیں ہے، وہ شاید کہیں نہ کہیں اس ایک منفی پہلو ہے اس ناولٹ کا۔ لیکن اگر آپ اس بات کو الگ رکھتے ہیں، اس بات کو الگ رکھ کے اس ناولٹ کو پڑھیں گے، تو میں سمجھتا ہوں ایک بڑا شاندار ناولٹ ہے، یہ بہت اہم ناولٹ ہے، اسے ہر کسی کو پڑھنا چاہیے اور اسے محظوظ ہونا چاہیے۔ اور ہمارے سماج میں ہم جو ایک یہ جو مذہب پرستی جو جس طرح سے تھوپی جا رہی ہے، شدت پسندی معاف کیجیے، جس طرح سے تھوپی جا رہی ہے، اس کے خلاف ہمیں بیٹھ کے کچھ دیر سوچنے کا موقع ملتا ہے۔ میں اس ناولٹ کے لیے ذکی آپا کو بہت بہت مبارکباد دوں گا کہ ذکی آپا نے بہت اچھا ناولٹ لکھا ہے، بہت اچھی کوشش کی ہے، اور ایک خاتون ہوتے ہوئے اس طرح کی کوشش کرنا میں سمجھتا ہوں بڑا کام ہے، بہت بڑا کام ہے، اور ذکی آپا اس کے لیے واقعی مبارکباد کی مستحق ہیں۔ بلا کی جانا میں کون کو ایجوکیشنل پبلشنگ ہاؤس سے آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ بہت زیادہ چھوٹا سا 120 صفحات کا ناول ہے، جس کی قیمت صرف 160 روپے ہے۔ میں چاہوں گا کہ آپ یہ ناول خریدیے اور اسے ضرور پڑھیے۔ بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے ضرور سبسکرائب کر لیں، لائک کیجیے، کمنٹ کر کے بتائیے کہ آپ نے ذکی آپا کے کون سے ناولٹ اور کون سے افسانے پڑھے ہیں۔ میں تو بہت پڑھے ہیں، مجھے بہت پسند ہے ذکی آپا۔ آپ نے کون سے پڑھے ہیں، آپ مجھے ہمیں ضرور بتائیے، اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی بار ایک نئی کتاب کے ساتھ، تب تک رہے شب بخیر۔
ہے.